अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज से हमने एक समाजी लिहाज से और इस्लामिक लिहाज से एक मुहिम का आगाज किया है। ये मुहिम आप लोगों के लिए ज़ोक़े आगही है। याद रखें, ये छोटे छोटे मामलात, अगर हम मुसलमान हैं तो याद रखें एक एक चीज़ का हिसाब होगा। हकूकल इबाद जो हैं, हकूकल इबाद ये नहीं छोड़े जा सकते। अल्लाह ताला ये मुआफ़ नहीं करेगा। आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि ये धरती, ये ज़मीन, ये अल्लाह की ज़मीन है। अगर अल्लाह ने हमें इस ज़मीन का आर्जी तौर पे वारिस बनाया है, रहने के लिए मस्कन दिया है, घर दिया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आग लेने आए थे और घर की मालकन बन गए। दोस्तों, हीरे मोतियों, हमारे आबाओ अजदाद, उनके आबाओ अजदाद, उनके आबाओ अजदाद, ये लड़ी जो है ये दुनिया में एक कतरे की सूरत में माँ के रहम में डलती है और फिर नस्लें दर नस्लें बढ़ती रहती हैं। ये जमीन जो है ना, जमीन, आप एक माँ की कोख से जन्म लेते हो तो उस धरती के अंदर जो जद्दी वारिस विरासत की सूरत में या आपकी खरीदने की सूरत में आफ्टर डेथ ऑफ योर लाइफ, आपकी जिंदगी के खत्म होने के बाद, याद रखें आपके भाई बेटे, आपके अजीज, आपके शोर, जो ही आपकी आंख बंद होती है तो उन जमीनों के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। वो यतीमों का हक खाते हैं। कुरान में कहा है कि जो यतीमों का हक खाएगा उसको हाविया के अंदर डाला जाएगा। 60 साल जिंदगी है, 100 साल जिंदगी है, 110 साल जिंदगी है। ना फिरौन जिंदा रहा, ना नमरूद जिंदा रहा, ना कारून जिंदा रहा और ना भट्टो जिंदा रहा। करीबी मिसाल है ना, सब लोग चले गए। आज मैं देखता हूं कि भाई जो हैं वो नाजायज काबिज हैं, नाजायज काबिज हैं, यतीमों का हक नहीं देते। जो भाइयों की बीवियां हैं उनका हक नहीं देते। बाप का हक सोतीले, बाप का राइट जो है बेटियों का, सोतीले भाई जो हैं वो हासिल करते हैं। मैं आइए आपको सरगोदा चन्योड़ के हवाले से बताता हूं। मैं इस विला को आगे करूंगा, एक एक चीज का पोस्टमार्टम करूंगा कि कौन कौन लोग हैं बड़े बड़े दावेदार आज कब्रों के अंदर दोजक में जल रहे होंगे। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माँ बाप ने बिल्कुल हक अदा किया, बेटियों को भी जायदाद में हिस्सा दिया, हमने भी दिया और हम देते भी हैं। लेकिन याद रखिएगा, वो लोग जो आज राजे महाराजे चौधरी कब्रों के अंदर हैं, वो अपने बेटियों को हिस्सा ना देने की वजह से, अपने बहनों की जमीनों पे काबज होने की वजह से आज दोजख में होंगे। मेरा अपना ईमान है, मैं आपको बताता हूं। हमारा एक ठुला था, ठुला कहते हैं कि वालिद के नाम, उसमें वालिद साहब ने अपने नाम ठुला नहीं कराया तो हमारे चाचा के नाम हो गया। हमारे चाचा के नाम भी आफ्टर डेथ हमारे कजन जो हैं उन्होंने वो जगह, वो कागज का खाना काश में हमारा नाम था, वो एक जमील अब्बासी नामी शख्स को दे दिया। एक जमील अब्बासी जो मेरी भाभी का भाई है उसको दे दिया, बेच दिए, पेपर बेच दिए। अब जहूर भी मर गया, उसकी बहनें भी मर गई, हिस्सा हमारा था, उसके पैसे नाजायज तरीके से ले लिए। एक सजावल हमारा मुजा लखवाल का सूबेदार सजावल धनियाल, उसकी बहनें और भाइयों ने भी, आज वो मर गए हैं। मेरा दावा है, मेरा ईमान है, अल्लाह पे ईमान है, मैं मुसलमान हूं। वो कब्र के अंदर हम उनको माफ नहीं करेंगे, रोजे मैशर के अंदर वो हमारा हक कैसे देंगे? ये उनकी औलाद भी है, उनके सारे लोग हैं। मैं कहता हूं सूबेदार सजावल, रफीक वगैरह वगैरह, अली मर्दा, ये सारे लोगों ने हिस्सा लिया है, सब दुनिया से जा चुके हैं। अब
حصے دار بن گیا ہے جمیل عباسی، جس نے پیپر خریدے ہیں اور خانہ کاشت میں ہمارا نام ہے، وہ ادھر کا مالک بننے کی ناکام کو کتنا عرصہ جیو گے، کتنا عرصہ کھاؤ گے؟ اپنے بچوں کے اوپر ایسا ظلم نہ کرو۔ میں ایک ایک چیز کا سب سے پہلے میں نے اپنے بارے میں کہا ہے۔ آپ کہتے ہیں نا کہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے بھائیوں کا حصہ لیا ہے، یہ میں کہتا ہوں ہمارے باپ کی بے انتہا پراپرٹی ہے، جو یہ گھر بنا ہوا ہے اس میں تو حصہ نہیں دے سکتے نا، وہ ان گھروں میں حصہ لیتے ہیں، تو پھر بھی ہم تیار ہیں، بیٹھیں آئیں بات کریں، اور ہم دیتے بھی ہیں، 4 کنال 5 جو ان کا حصہ ہے ہم نے دیا بھی ہے، کوٹھیوں میں مکانوں میں حصے دیے ہیں۔ تو دوستو میں نے سب سے پہلے اپنا پوسٹ مارٹم کیا ہے، یہ سلسلہ آگے بڑھے گا، ڈرو اس وقت سے، راجو مہاراجو چودھریوں کیانیوں گجروں، جب آپ قبر کے اندر ڈالے جاؤ گے، یہ کاٹن کے اور بڑے بڑے اکڑ بازی کے سوٹ جو سب زمین کے اندر ڈز کر کے پھینک جاتے ہیں، یہ بڑی بڑی جائیدادیں بنانے والے، سرے مال بنانے والے، یہ ایون فیلڈ بنانے والے، یہ لوگ آؤٹ ہو جائیں گے۔ شہباز شریف کا والد میاں شریف زندہ رہا، زرداری آپ کا باپ زندہ رہا؟ نہیں رہا، چلا گیا، ہم نے بھی چلا جانا ہے۔ ڈرو اس خوف سے، جب یہ زمین کی قبر کے اندر کیڑے کھائیں گے تمہیں اور حاویہ کے اندر ہوں گے۔ اللہ نے قرآن میں 4 جگہ کی قسم کھا کے کھل کے کہا ہے، لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، میں نے انسان کو خوبصورت طریقے سے پیدا کیا۔ پھر آگے کیا کہا؟ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ، اللہ نے کہہ دیا کہ ہم نے اس کو الٹا پھیر کر نیچوں سے نیچ کر دیا۔ یہی نیچ ہیں جو بیٹیوں کا، بہنوں کا، سوتیلی بہنوں کا، ماؤں کا حق کھاتے ہیں۔ ڈرو اس وقت سے۔ آج سے یہ میری کمپین ہے، میرا یوٹیوب چینل، میرا سوشل میڈیا اس کے اوپر کام کرے گا، میں قبروں کے اوپر جاؤں گا، میں ان لوگوں کے وراثت نامے ڈھونڈوں گا، پتہ کروں گا کہ کون کون لوگ جو ہیں اس دنیا میں متاثر ہوئے ہیں۔ میرے لکھوال کی ایک ہماری پھوپھی زاد بہن ہے، ان کے رشتہ داروں کے پاس، بھائیوں کے پاس اربوں کی جائیداد ہے، لیکن انہوں نے اس کا نام اپنے نام پھلگراں کے اپنے نام کروا لیا، اور وہ انتہائی بری حالت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ تو کتنی ظلم کی بات ہے۔ آپ کروڑوں کی گاڑیوں میں ہیں، آپ پجیروں کے اندر ہیں، آپ اوڈی کے اندر ہیں، آپ کی بہن، ماں جائی بہن، وہ دھکے کھا رہی ہے، اس کے بیٹے دھکے کھا رہے ہیں، تعلیم کے لیے پیسہ نہیں ہے ان کے پاس۔ ڈرو اس وقت سے، ڈرو۔ قابض یاد رکھیے گا، کسی کی زمین پہ ناجائز قبضہ کرو گے، کسی کا رائٹ مارو گے۔ سید غواث علی، تم نے ہمارا رائٹ بنی گالا میں مارا، لوگ کہتے ہیں نا تم نے مارا، یہ تمہارے بچوں کے اوپر پڑے گا۔ بشیر احمد ایک صحافی ہے، اس نے میرے پیسے کھائے، اور قبر کے دن ہم پکڑیں گے۔ وہ شیراز راجہ ہے جو روبی کا بیٹا ہے، اس نے ہمارے پیسے، ہمارا حق کھایا، ہماری زمینیں کھائیں، اس کو بھی ہم پکڑیں گے۔ تو دوستو ہیرے موتیو، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ میرا ایک پلاٹ جو میجبین کو جہانگیر اطلس وغیرہ نے دیا، ہمارے نام انتقال رجسٹری ہونے کے بعد قرآن جھوٹا اٹھا کے ہر سال حج کرنے والا جہانگیر اطلس اس نے دیا۔ ہم آپ سے روز محشر کے دن حساب لیں گے، یہ ہمارا فرض ہے۔ دنیا میں بھی ہم طاقت رکھتے ہیں، لیکن اللہ کہتا ہے عاجزی میں آ جاؤ تو ٹھیک ہے، ہم عاجزی میں ہیں، سر جھکاتے ہیں۔ روز محشر کے دن انشاءاللہ حساب ہوگا۔ میرا آج سے یہ ولا کا ایک سلسلہ شروع ہے، بائی نیم ولا کروں گا۔ ایک 9 سالہ عورت کا پرسوں چنیوٹ کے اندر زمینوں پہ ان کے بیٹوں نے، ان کے عزیزوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور انتہائی زمیندار عورت ہے وہ۔ اسی طرح رضیہ سلطانہ ہوگی جو لاہور کی ہیں اور چنیوٹ سے ہیں، اسی طرح بشرا ہیں اور زرکا ہیں۔ یہ سارا ایک میں نے سلسلہ دیکھا، تو اس کو میں آگے لے کے چلوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، میرے ولا کو دیکھتے رہیے گا، انشاءاللہ ایک نئی ریولیشنری جنگ ہم جیتیں گے، آپ سے جتوائیں گے۔ تھینک یو سو مچ، یو آر سو نائس، ٹیک کیئر۔